اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ تمام تعریفیں رب العزت کی ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، جس کی تمام جہانوں میں بادشاہت ہے، جو ہر چیز کا حقیقی مالک ہے، جو اس جیسی لا تعداد نباتات کو پیدا فرمانے والا ہے۔ ناظرین کرام، آج میں ڈسکا سے سانگلہ ہل کا سفر کر رہا ہوں، راستے میں مقام آتا ہے مڑ بلوچاں۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں میں نے چھتر تھوہر یعنی تھوہر ناگفنی اتنا زیادہ دیکھا ہے کہ یقین آنکھوں پر یقین نہیں ہو رہا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اتنا زیادہ تھوہر ناگفنی میں نے زندگی میں ایک ساتھ اتنا تھوہر ناگفنی جو ہے چھتر تھوہر جو ہے پہلی دفعہ دیکھا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں بے شمار اس کی نارکلی بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں چھوٹا سا قبرستان بھی ہے، اور یہ مقام ہے مڑ بلوچاں، جو سانگلہ ہل کا میں سفر کر رہا ہوں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، بہت زیادہ تھوہر ناگفنی ہے، اتنا تھوہر ناگفنی میں نے ایک ساتھ زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، جدھر بھی نظر ڈالیے تھوہر ناگفنی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہر طرف تھوہر ناگفنی ہے۔ اتنا ایک چھوٹا سا دربار بھی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اتنا تھوہر ناگفنی زندگی میں میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے ایک ساتھ۔ یہ اس پر اس کے کانٹے بھی ہیں، یہ کلی ہیں جس کو انار کلی کہتے ہیں، بہت زیادہ تھوہر ناگفنی ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں، جدھر بھی نظر جاتی ہے دور دور تک۔